مدینے والے سائیں دی ذات پاک اساں جو ایمان مو دعوا تھو کیا انہاں نے لکھے کہ محبوبن دے شان میں ہڈے ہو دے ہن ہی میدان تھا کیوں ہن میدان میں باہ جا مچ واری تھا باہ جا مچ ماری تھا سب بدھو ننڈا بدھو وڈا بدھو امیر بدھو غریب بدھو حکومت وارا مانو بدھو باہ باریو جتی جو پادر منجو بکھنو ہنن جو بکھنو جن جو سڑے سو نا حق تے جن جو بچے سو حق تے مباہن جے کڈن تو حق تے آ تا ایندے تے مردے نہیں دے تے من خدا کے چ انشاءاللہ ان جو جو وار بنگلو نہ ہے نہ ہے نہ ہے نہ ہے نہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حاضری مرشد حسین اڑے پانچ مرشد دے ارادے تے عقیدے تے ہلو چھا سائیں امروٹی رحمت اللہ فرمایو بدھی زاریوں نمانی اجوں ہانے کاتھے بزرگ صاحب جو شہر کاتھے مدینہ المنور بدھی زاریوں نمانی اجوں نمانی جو زاریوں بزھی اچھی رسی یا رسول اللہ قربا جا قدم بھرے من جانے تے اچھی من جانے دے کے سوارے سنگا اتوں سڑے تو کرے نبی کے حضرت اموٹی رحمت اللہ سائیں ماٹ کتاب موجود ہوتا ہاں کہ دیکھایا انہوں نے کوٹھا کھوں گھروں کہے میں تیرا میں کہے ملیو کتاب میں گھڑی گالی ہوانا فارسی میں ناتی ہوانا اردو میں ناتی ہوانا عربی میں ناتی ہوانا یا ای بہبت یا ای سد یا ای یا یا بے شک حضر جلایا اسان نبی حضر بن صحابر حضور کو مسئلہ پوچھو پان فرمائن تھا اکرا اوہ یا جو سلات پڑھنے میں لوگا چپ ترن تھا دل انہوں نے اسانجی محبت کا خالیا بیا اوہ یا ہن جن جی دل میں اسانجی محبت چپ بھی سلات سان ترن تھا کیا میں جو دارے تھے جو اسمو اسمو سلات اہل محبتی و عارفہم انہوں نے اہل محبت وارن جو درود محبت دا دو بدھاتو عارفہم ان کے سنانا تھو کہ چانڈی ہوا ہے مکسیا ہے مچو گیا ہی خوش ہوا ہر ذات کے سنانا تھو ہر مانو کے سنانا تھو کیری نے دید مصطفیٰ جی جنگ دی تھی بڑی زبردست شام میں مودا جنگ مشہور حدیث نے میٹے دی مشہور جنگا پانا جھنڈو علم ڈنگ جو سیدنا زید کھڑی رہا زید علم وٹ وٹ ون پان تن چین صاحب انسان مسجد میں بیٹھا ہے شام جنگ ہے تھوڑ اور سو گزرو اکھر میں پانی اچھی ہے اکھر میں پانی اچھی ہو پان فرمائن تھا زید اللہ دعا گھرو مخرج جی انہیں کہا اللہ گھرو ہانے ایرا سیدنا جعفر ہانے علم جعفر دے ہتھ میں جنگ ہلے تھی جنگ ہلندے ہلندے سرکار بیٹھی جسے تھی بھئی بدھائے تھی بھئی کاتھے شام کاتھے مدینہ یا دید محمد مصطفیٰ جیا ارے تو کہ بنے کوئی جی خبر کھانے تو چھا خبر دی دے خبر اوہ دی دو جن جی دل میں عشق جی جنگ پیل آئے سبحان اللہ وٹھیا بنے و دیکھے حج غلام سے حج بھی حاضر آ سبانے بھی حاضر آ بنے و دیکھے وٹھیا جیئے جیئے تو میں تیئے کیا یہ بدھائے گا ماں بدھائے گا بس فقیر بس آجائے ران جا وہ ٹھک پک بدھائے دینا اند دل میں بھی اسم ذات محبت آ شکر دی محبت آ عشق نبی آ محبت نبی آ تاجد پہنتا درات جو اٹھی مجھے سرے کے چھڑے اللہ سائی گرمی میں سردی میں سر قربان کرے جان سدھ میں آ
نماز پڑھندے پڑھندے داؤں کندے کندے بالائندے بالائندے سریندے سریندے سجدہ کندے کندے صبح جی بانگ ملے تھی گئی سبحان اللہ یہ کریم جی محبت کامل جی نظر آ